السلام علیکم، ویلکم بیک گائز ان سائنس اسٹوڈیو۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ چھینک کو روکنا کتنا خطرناک ہے۔ آپ میٹنگ میں یا جب آپ کسی سے بات کر رہے ہوں اور آپ کو چھینک آئے تو آپ زیادہ تر اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ ایسا کرنا آپ کے لیے کتنا خطرناک ہے اور آپ اس سے کن آرگنز کو ڈیمیج کر سکتے ہیں؟ جب آپ چھینکتے ہیں تو بلغم کے قطرے ناک سے 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے جرمز اور مٹی کے ذرات وغیرہ ناک سے لے کر نکلتے ہیں۔ یہ جسم کا سب سے طاقتور ریفلیکس ہے۔ جب آپ چھینک روکتے ہیں تو آپ یہ پریشر سر میں بھیج کر کان کے پردے پھاڑ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آنکھوں، ناک اور کان کے پردوں کی بلڈ ویسلز متاثر، ڈایافرام اور گلے کی چوٹ، برین اینیورزم اور پسلیاں بھی ٹوٹ سکتی ہیں۔ برین اینیورزم میں آرٹری کی دیوار کمزور ہونے کی وجہ سے خون کا ایک ابھار بنتا ہے اور یہ ابھار پھٹنے سے انٹرنل بلیڈنگ ہوتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک خدا حافظ۔